السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آية المنافق ثلاث، إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. متفق عليه. محترم سامعين أو سامعات، أبي جو حديث پڑھی گئی، اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نفاق کی کچھ علامتیں بتائی ہیں. منافق کون ہوتا ہے؟ منافق کسے کہتے ہیں؟ منافق تو وہ ہے جو صرف زبان سے اسلام کا دعویٰ کرے لیکن دل میں کفر اور شرک پائے جائے. اور یہ بھی یاد رکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک بہت بڑی جماعت تھی منافقوں کی، جس کا سردار عبداللہ بن ابی تھا. جب جب یہ لوگ حرکت کرتے، اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آگاہ کر دیتا تھا. لیکن اب ہمیں معلوم نہیں ہو سکتا کہ کون منافق ہے کون منافق نہیں ہے. تاہم کچھ علامتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں کہ یہ اگر علامتیں پائی جائے تو نفاق کی علامت ہے. ایک تو نفاق ہے عقیدے کا نفاق، جیسا کہ کہا گیا کہ زبان سے تو اسلام کا اظہار کرے لیکن دل میں کفر بٹھائے رکھے، یہ تو عقیدے کا نفاق ہے. اور دوسرا نفاق ہے عمل کا نفاق، جس میں اکثر لوگ ملوث ہیں. وہی بات اللہ کے رسول نے اس حدیث میں بتائی ہے، اذا حدث کذب، جب بات کرے تو جھوٹ بولے. واذا وعد اخلف، جو اب وعدہ کرے تو خلاف ورزی کرے. واذا اؤتمن خانا، جب امانت رکھے جائے تو اس میں خیانت کرے. تو یہ تین صفت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، اگر کسی کے اندر یہ پائی جائے تو نفاق کی علامت ہے. آج ہم جائزہ لے کر دیکھیں ہمارے معاشرے میں کس قدر ہماری زبانوں میں جھوٹ پائے جاتے ہیں، کہ تجارت کے معاملے میں ہو یا کسی بھی معاملے میں ہو، ہم جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں. اب جب دوسری بات، وعدہ خلافی کرنا، کتنے کتنے وعدے ہم توڑ دیتے ہیں، کتنوں سے ہم وعدے کرتے ہیں اور وعدہ نبھاتے نہیں. اور تیسری بات، وَإِذَا اؤْتُمِنَ خَانَ، امانت میں خیانت کرنا. یہ سب ایسی صفتیں ہیں جو نفاق کی علامتوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بتائی ہے. بس اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی اس بری صفت سے ہمیں دور فرمائے، کیونکہ نفاق ایک بہت بڑی بہت بری بیماری ہے. اللہ تعالی نے منافقوں کے بارے میں کہا، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافق جہنم کے سب سے نچلے گڑے میں ہوں گے. اللہ تعالی ہمیں اس سے حفاظ فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.